رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. يا معاشر المسلمين، قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو 6 ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا، اور اس اللہ کا عرش 7 آسمانوں کے اوپر ہے. پڑھتا ہوں میں درود، اور آپ سب بھی پڑھیں درود، اللہ کے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعين، آج 16 نومبر 2018 کو
کے بعد وحی کسی پر نہیں نازل ہوئی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وحی کسی پر نازل نہیں ہوئی. یہ عنوان ہے خطبہ, اور نازل نہیں ہوگی موت تک, ایمان ہے ہمارا. 13 فروری 1835 کو گرداسپور میں, پاکستان کے پنجاب میں, قادیان علاقے میں پیدا ہونے والا مرزا غلام احمد قادیانی, اس کے باپ کا نام مرزا غلام مرتضیٰ, اس کی ماں کا نام چراغ بی بی, اس کے 6 بیٹے 2 بیٹیاں 2 بیویوں سے 26 مئی 1908 کو مرا لاہور میں پاکستان میں. یہ مرزا غلام احمد قادیانی نبوت کا دعویٰ کیا, پھر مسیح ہونے کا بھی دعویٰ کیا. یہ مرزا غلام احمد قادیانی 90 سے زیادہ یا 90 کتابیں لکھا لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے. اس کی سب سے بڑی مشہور کتاب براہین احمدیہ. جب یہ مرا 26 مئی 1908 کو, تو اس کا جو خلیفہ بنا حکیم نور الدین اس کا ساتھی تھا, حکیم نور الدین کو لقب دیا گیا خلیفۃ المسیح, یعنی مسیح جو گزرا ہے اس کا خلیفہ. کذاب تھا مرزا غلام احمد قادیانی اس بات میں بھی کہ وہ مسیح تھا, کذاب تھا وہ. مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا, اور یہ دعویٰ کیا کہ اس پر وحی آتی ہے اللہ کی جانب سے. میں اللہ رب العالمین کے قرآن سے اس بات کا پہلے رد کرتا ہوں کہ وہ جھوٹا تھا, کافر تھا مرزا غلام احمد قادیانی. اللہ رب العالمین کا قرآن سورہ نمبر 33 سورہ احزاب 22ویں پارے میں ہے, آیت نمبر 40, اللہ نے فرمایا ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کے بندو اس کا ترجمہ سنیے. رب نے کہا نہیں ہے محمد تم میں سے کسی کے باپ, تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے محمد, ترجمہ یہ ہوتا ہے, یعنی ہمارے والد نہیں تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اسی سورہ احزاب کی سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 33 میں یہ سبق ملا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیوی ہیں وہ ہماری مائیں ہیں, کیونکہ ان کے بارے میں رب نے اہل بیت کہا. قرآن میں سورہ نمبر 33 آیت نمبر 33 میں رسول اللہ کی بیویوں کو اہل بیت کہا, اور اللہ کے قرآن میں آیت موجود ہے کہ نبی کی ازواج تمہاری مائیں ہیں لیکن نبی ہمارے والد نہیں ہیں, اس آیت سے معلوم ہو رہا ہے. سورہ نمبر 33 آیت نمبر 40 سے معلوم ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے والد نہیں ہیں. ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین, لیکن آپ اللہ کے رسول ہے اور نبیوں کے خاتمے پر ہے, نبی آپ کے بعد کوئی نہیں آنے والے, آپ کے بعد کوئی رسول آنے والے نہیں قیامت تک. وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا, اور اللہ ہر چیز کا جانکار ہے. جامع یا سنن ترمذی سے ایک حدیث سنا رہا ہوں, 2272 2272 جامع ترمذی. انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الرساله والنبوه قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي. صحيح سند کے ساتھ یہ حدیث جامع ترمذی کی 2272
انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے، بے شک رسالت و نبوت کا سلسلہ کٹ چکا ہے، میرے بعد کوئی رسول اور نبی نہیں ہوگا، میرے بعد کوئی رسول اور نبی نہیں ہوگا۔ قرآن سے بھی معلوم ہو گیا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے بھی معلوم ہو گیا کہ اللہ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں ہوں گے قیامت تک، آپ نبیوں اور رسولوں کے خاتمے پر ہیں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان یاد ہے مجھے ترمذی سے ہی، آپ نے فرمایا، لو کان نبیا بعدی لکان عمر بن الخطاب، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر بن الخطاب ہوتے، لیکن وہ بھی نہیں ہے، اگر ہوتے، لو اللہ کے نبی نے کہا، حدیث کا جو شروع کا جو ورڈ ہے لو کان، اگر ہوتے نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی، لکان عمر بن الخطاب، تو وہ ہوتے عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ۔ تو کوئی بھی نبی پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہیں ہے قیامت تک، آپ کی نبوت اور رسالت ہی قیامت تک ہے، یہ ایمان رکھیے۔ تو اس ظالم مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت میں ڈاکہ ڈالا اور اپنے آپ کو نبی بولا، کافر ہو گیا یہ مرزا غلام احمد قادیانی، اور مرنے سے پہلے پہلے 400,000 لوگوں کو کافر کر کے مرا، یعنی اس کی موجودگی میں 400,000 لوگ قادیانی بن چکے تھے۔ یہ سمجھ لیجیے اچھے سے کہ قادیانی جو ہے نا، جو اپنے آپ کو بول رہے ہیں احمدیہ مسلم، اس طریقے سے مشہور کر رہے ہیں وہ اپنے آپ کو دنیا میں، اللہ کی قسم کھا کر میں یہ بول رہا ہوں کہ قادیانی جو ہے وہ کافر ہے، جماعت اہل حدیث کا خادم یہ بول رہا ہے آپ لوگوں سے، صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کا پریسیڈنٹ کی حیثیت سے بول رہا ہے آپ سے اللہ کا بندہ یہ کہ قادیانی کافر ہے، انہیں کوئی مسلمان نہ کہے۔ اب جو قادیانی، جو مرزا غلام احمد قادیانی ہے، اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، اس کے پاس وحی آتے بولا تو وہ کافر ہوا، تو وہ لوگ جو اپنے 11 اور 1 اماموں کے پاس وحی آتی ہے بلکہ بولتے ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ پھر کیا ہوگا؟ وحی نہیں آتی ہے اب، یہ ایمان رکھے اللہ کے بندوں، پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے اللہ کی جنت میں چلے جانے کے بعد سے آج تک اور قیامت تک وحی نہیں نازل ہوگی اللہ کے جانب سے کسی بھی بندے پر، کسی بھی امتی پر، یہ ہمارا ایمان ہے، یہی قرآن حدیث سے ہمیں معلوم ہو رہا ہے۔ لیکن جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے 11 اور 1 کو خبریں ملتی ہیں، آواز آتی ہے، انہیں سنائی دیتا ہے، کربلا میں بھی جو ہے آواز سنائی دی تھی، یہ کیا ہے؟ یہ کہاں سے لائی بات؟ یہ بات قرآن اور حدیث سے ٹکرا رہی ہے، اور ایسا کہنا کفر ہے۔ اللہ رب العالمین کے بندے کچھ یہ کہتے ہیں کہ علی جو ابو طالب کے بیٹے ہیں رضی اللہ عنہ، جو چوتھے خلیفہ ہے علی رضی اللہ عنہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہے علی رضی اللہ عنہ، ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ اللہ ہے، نعوذ باللہ۔ تو اب وہ مسلمان باقی رہیں گے جو علی کو اللہ بولے؟ ہرگز نہیں، وہ کافر ہو جائیں گے جو علی کو اللہ بولے گا۔ وہ یہ کہے کہ علی کی ولادت کعبۃ اللہ میں ہوئی، اور ابو طالب کسی پادری کے پاس علی کو اپنے گود میں لے کر گئے اور پادری سے پوچھے علی کے بارے میں کہ یہ کیا ہے، اس کا کیا ہوگا؟ تو پادری نے کچھ لکھا قلم سے کچھ پیپرز پہ، اور پیپر پھاڑتا گیا، لکھتا گیا، پھاڑتا گیا، سمجھ میں نہیں آ رہا کیا جواب دو ابو طالب کو۔ ابو طالب نے اس پادری سے پوچھے، اس کاہن سے پوچھے کہ کیا مسئلہ ہے، آخر کیوں نہیں بتا رہے، یہ کیا کرتے جا رہے، بار بار کچھ لکھ رہے اور پیپر پھاڑ رہے۔ تو اس کاہن پادری نے ابو طالب سے کہا
تم جو بات بول رہے ہو کہ فلاں دن فلاں وقت یہ بچہ جو پیدا ہوا ہے, بندہ تو نہیں پیدا ہو سکتا لیکن اللہ ضرور پیدا ہو سکتا ہے اس وقت میں, ایسا وہ کاہن نے کہا. یہ باتیں جو بول رہے ہیں, جو ایسا عقیدہ رکھ رہے ہیں, وہ مسلمان نہیں ہو سکتے, وہ کافر ہوتے ہیں. یہ میرا ایمان ہے میرے رب کے قرآن کے مطابق جس میں میرے اللہ رب العالمین نے کہہ دیا. سورہ نمبر 112 سورہ اخلاص میں لم یلد ولم یولد, اس اللہ کو کسی نے نہیں جنا ہے اور نہ اس اللہ نے کسی کو جنا ہے. اللہ کے کوئی والدین نہیں ہے اور نہ اللہ کی کوئی اولاد ہے. لیس کمثلہ شیء, سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 11 میں اللہ نے کہا ہے اللہ کے جیسا کوئی نہیں. اللہ کے بندے ایسا کفر کر رہے ہیں, کھلا کفر, کہ علی رضی اللہ عنہ کو اللہ بنا رہے, تو ایسے مسلمان کہلائے جائیں گے کیا؟ ہرگز نہیں. وہ کافر ہے جو علی کو اللہ بولے, علی کو اللہ بولے علی کے سامنے لوگوں نے علی کی موجودگی میں رضی اللہ عنہ, تو علی رضی اللہ عنہ نے انہیں آگ میں جلا کے قتل کروا دیے, مروا دیے. صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے. تو کہنا چاہتا ہوں قادیانی اگر کافر ہے نبوت کا دعویٰ کرنے والا اور وحی نازل ہوتی ہے کہنے والا, تو علی کو اللہ بولنے والے بھی کافر ہیں. اللہ کے بندو, لوگ اگر کہتے ہیں مجھ سے کہ جذبات میں بول رہے ہیں وغیرہ, جذبات میں نہیں بولتا ہوں, قرآن اور حدیث سناتا ہوں اور اس کی آزادی ہندوستان کے سمویدھان میں ملی. اپنی عقیدے والی بات, اپنے اعمال والی بات مجھے پیش کرنے کے لوگوں کے سامنے پوری پوری آزادی ہے. میں بول رہا ہوں قرآن حدیث بول رہا ہوں, میں بولوں گا انشاءاللہ, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت آئی ربیع الاول کی 12 تاریخ کو, آپ اللہ کی جنت میں چلے گئے. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں, مجھے بھی موت آئے گی. کب آئے گی مجھے نہیں معلوم, جلدی آ جائے گی ہو سکتا ہے, نہیں معلوم. مجھے حق بولنا ہے, اگر قتل بھی کروا دیا جاؤں اس حق بولنے کی وجہ سے, تو مجھے حق بولنا ہے. اللہ کے راستے میں شہادت کا درجہ تو مل جائے گا انشاءاللہ. اللہ کے بندو, علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہہ کر کہا جاتا ہے, اگر یہ صحیح سند سے ہے تو بہت اچھی بات ہے. حق بولو, لوگوں سے ڈرتے ہوئے حق بولنا نہ چھوڑو, حق بولو. تمہاری موت کو تو کوئی تم سے قریب نہیں کر سکتا اور تمہارے رزق کو تم سے کوئی دور نہیں کر سکتا, تم حق بولو. علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے, ایسا کہا جاتا ہے. تو بے شک میں علی رضی اللہ عنہ کی محبت میں حق بول رہا ہوں. ہم ہیں اصلی محبت کرنے والے اہل بیت سے الحمدللہ. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ ہم کو قرآن و حدیث پڑھ کر سلف صالحین کے مطابق سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق دے موت تک. آمین. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى, وبعد, اللهم صل وسلم على نبينا محمد. عنوان کیا ہے خطبہ جمعہ کا؟ عنوان ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وحی نازل نہیں ہوئی. وحی مطلب کیا ہے؟ قرآن یہ وحی متلو ہے یعنی تلاوت کی جانے والی وحی, اور حدیث وحی غیر مطلوع ہے یعنی اس کی تلاوت نہیں کی جاتی. کس نے کہا یہ دونوں وحی ہے؟ خود پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ وحی ہے. دلیل 4604 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد میں ہے. مقدام بن معد کرب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ الا آگاہ ہو جاؤ, انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ, مجھے عطا کیا گیا ہے کتاب, ومثلہ معہ, اور اس جیسی ایک چیز اس کے ساتھ. قرآن اور اس جیسی ایک چیز اس کے ساتھ یعنی حدیث, یہ وحی ہے اللہ کے جانب سے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے. یہ وحی ہم پڑھتے ہیں اور اس کی اتباع کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے, اسی کی اتباع ہم کرتے ہیں. صحیح بخاری کھولیے,
اصح الكتاب بعد کتاب اللہ تعالی صحیح البخاری جو کہا گیا ہے, یعنی قرآن کے بعد سب سے صحیح کتاب اسلامی تعلیمات پر اگر کوئی ہے تو بخاری ہے, امام بخاری رحمہ اللہ کی صحیح بخاری. بخاری کھولنے کے بعد سب سے پہلے کون سی کتاب رہتی؟ کتاب وحی. دوسرے نمبر پہ کتاب الایمان, تیسرے نمبر پہ کتاب العلم, چوتھے نمبر پہ پھر طہارت کے مسائل غسل, پانچویں نمبر پہ پھر آتا ہے کتاب الصلاۃ. تو پہلے نماز میں لائے ایمان کے فوراً بعد, ایمان کے بعد کتاب العلم لائے, علم حاصل کرو عمل کرنے سے پہلے, کیونکہ العلم قبل القول والعمل, کچھ بولنے اور عمل کرنے سے پہلے علم حاصل کرنا ہے. تو علم, اس کے بعد کتاب الحیض, کتاب الغسل وضو, اس کے بعد کتاب الصلاۃ. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے معلوم ہوا کہ آپ نبی اور رسول ہیں؟ بلکہ وحی کے ذریعے سے معلوم ہوا نا, وحی کے ذریعے سے معلوم ہوا نا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی زندگی میں 40 سال کے بعد جو آپ نبی اور رسول بنائے گئے, تو وحی جو جبرائیل لے کر آئے رب کے جانب سے نبی کو سنائے, اس وحی کے ذریعے سے آپ کو معلوم ہوا اور پھر آپ کے امتیوں کو معلوم ہوا. تو یہ وحی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی پر نازل نہیں ہوگی, ہمارا ایمان ہے. ٹھیک ہے, یہی قرآن حدیث سے ہمیں سبق ملا. اس وحی میں صحیح بخاری سے ایک بات بتانا چاہتا ہوں, جانشین بنائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کو؟ ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کو. یہ بتانا میں چاہ رہا ہوں, صحیح بخاری یہ وحی ہے نا اللہ کے جانب سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کبھی کچھ نہیں بولے, اللہ نے اس بات کا اعلان سورہ نجم میں آیت نمبر 3 اور 4 میں کر دیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے شریعت میں کوئی چیز نہیں بولے. سنیے 3659 نمبر والی حدیث صحیح بخاری میں, حدیث ہے جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ حدیث ہے کہ قال اتت امرأة النبی صلی اللہ علیہ وسلم فأمرها ان ترجع الیہ قالت ارأیت ان جئت, قالت ارأيت ان جئت ولم اجدك كانها تقول الموت, قال ان لم تجديني فات ابا بكر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایک صحابی آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور پوچھے کچھ مسئلہ, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم پھر آنا. تو وہ صحابیہ نے پوچھے اگر میں آؤں اور آپ کو نہ پاؤں تو؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا اگر تم مجھے نہ پا سکو تو ابو بکر کے پاس چلی جانا. اللہ اکبر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ عنہ کو جانشین بنائے, یہ حدیث سے ثابت ہوا. میں ایک اور حدیث سنا رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو جانشین بنائے, دلیل سنن نسائی سے حدیث نمبر 835 ہے, حدیث بہت لمبی ہے. حدیث عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کر رہی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, عبید اللہ بن عبداللہ نے عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الموت کے بارے میں کچھ بتائیں, تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الوفات کے بارے میں تفصیل سے جب ان کو بتائے, اس میں یہ بات ہے کہ آخری ایام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے بھی جانے میں بہت زیادہ تکلیف میں تھے مسجد میں. تو لمبی حدیث ہے, بتانا چاہتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لوگ مسجد میں انتظار کر رہے تھے عشاء کی نماز کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو پیغام بھیج دیا کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. 835 صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث سنن نسائی میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے نماز کے مصلے پر امام بنائے تو آپ نے کس کو بنائے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو اپنی زندگی میں ہی امام اگر بنائے تو ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بنائے, علی رضی اللہ عنہ کو نہیں بنائے. تو جانشین کون ہوئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ جانشین بنے. ایک اور حدیث سناتا ہوں کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد خلیفہ بننے کے مستحق تھے. دو حدیثیں بھی سنا دیا کہ نبی نے اشارتاً آپ کو خلیفہ ہی بنائے, یہ اشارتاً دلیل ہے. دو سنایا سمے, یعنی جانشین جو بنائے ایک امامت کے منصب پر
پہنچا دیے اپنی موجودگی میں. اور دوسرا صحابی آ کے سوال کرے تو بولے کہ اگر میں نہ ملوں تم سے تو تم ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پاس چلے جانا. تیسری حدیث سنا رہا ہوں, سنیے غور سے. سنن نسائی میں حدیث نمبر 778 ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے حدیث. انہوں نے فرمایا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو انصار نے کہا ایک امیر ہم میں سے ہوگا اور ایک تم مہاجرین میں سے ہوگا. عمر رضی اللہ عنہ ان کے پاس آیا اور فرمایا کیا تم جانتے نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو حکم دیا تھا کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں, تو تم میں سے کون چاہے گا کہ ابو بکر سے آگے بڑھیں؟ تو ان تمام لوگوں نے کہا ہم اس بات سے اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں کہ ہم حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے آگے بڑھیں. اللہ اکبر. عربی میں سن لیجیے حدیث کو. عن عبد الله رضي الله عنه قال لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت الانصار منا امير ومنكم امير, فاتاهم عمر بن الخطاب فقال الستم تعلمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد امر ابا بكر ان يصلي بالناس, فايكم تطيب نفسه ان يتقدم ابا بكر؟ قالوا نعوذ بالله ان نتقدم ابا بكر. الله اكبر. جانشین کون تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ تھے. اس حدیث سے بھی معلوم ہوا. تو میں آج آپ کو تین حدیثیں سنا دیا کہ پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین اگر کوئی تھے تو وہ کون تھے؟ ابو بکر رضی اللہ عنہ تھے. اور تمام صحابہ تمام اہل بیت متفقہ طور پر ابو بکر رضی اللہ عنہ کو خلیفہ مانے. ٹھیک ہے. اب اگر کوئی بندہ یہ کہے کہ اس کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی الولی اللہ وسیع رسول اللہ خلیفتہ بلا فصل, یہ پانچ جز والا کلمہ اگر کوئی بندہ بنا لے اور یہ بولے کہ ہم نہیں مانتے ابو بکر عمر عثمان کی خلافتوں کو, ہم تو رسول اللہ کا جانشین صرف علی کو مانیں گے اور ہمارا کلمہ بھی ہم تبدیل کر لیں گے, پانچ جز والا کلمہ بنا لیں گے, اگر کوئی ایسا بولے تو وہ مسلمان باقی رہے گا کیا؟ ہرگز وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. اور جو لوگ ان کو مسلمان بول رہے ہیں وہ سن لے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ, عمر رضی اللہ عنہ اور زید بن ثابت رضی اللہ عنہ ان لوگوں نے مل کر یہ قرآن کو مصحف کی شکل دیے نا, جو قرآن اللہ کے نبی پر مکمل ہو چکا تھا, الگ الگ مقامات پر تھا تو ایک جگہ جمع کیے نا. ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ کو اگر خلیفہ نہیں مانیں گے تو کیا ہوگا؟ قرآن کو بھی نہیں ماننا پڑے گا ان کو, اور نہیں مانتے ہیں وہ لوگ. تو ابو بکر عمر کو نہیں مانیں گے, قرآن کو نہیں مانیں گے تو مسلمان رہیں گے؟ ہرگز نہیں رہیں گے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں دلیلوں کے ساتھ کہ جانشین ابو بکر تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, علی رضی اللہ عنہ خلیفتہ بلا فصل نہیں تھے. علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں لکھتے ہوئے ایک اخبار والے نے میرے خلاف میں کچھ لکھا, اور لکھا کہ یہ فصیح الدین حیدرآبادی نے کہا کہ 18 ذوالحجہ کو وہ لوگ عید غدیر جو مناتے ہیں وہ عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت کے دن خوشی میں مناتے ہیں. فصیح نے ایسا جھوٹ کہا, یہ لکھا ہے پیپر میں, میرے پاس موجود ہے. میں نے کچھ بھی جھوٹ نہیں کہا, جو سچ ہے وہی بول رہا ہوں اور بولوں گا انشاءاللہ. سنیے کیا مسئلہ ہے. 18 ذوالحجہ کو عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ شہید ہوئے, ظالموں نے انہیں شہید کیے. وہ خوشی میں روافض جو ہے مناتے ہیں عید غدیر, اور جھوٹی کہانی بنا لیتے ہیں کہ 18 ذوالحجہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو اپنا جانشین بنائے تھے اس لیے ہم یہ عید غدیر مناتے ہیں, بلکہ ایسا وہ لوگ بولتے ہیں. لیکن قسم میرے اللہ رب العالمین کی کھا کر بول رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ کو غدیر خم پر اپنا جانشین نہیں بنائے. دلائل ہے میرے پاس, میں قرآن اور حدیث پڑھ رہا ہوں اور سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق سمجھ کر یہ بات سمجھا رہا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانشین ابو بکر رضی اللہ عنہ تھے, علی رضی
رضی اللہ عنہ سے ہم محبت کرتے ہیں، چوتھے خلیفہ مانتے ہیں علی رضی اللہ عنہ کو. علی رضی اللہ عنہ اہل بیت میں ہے، اہل بیت سے محبت کرنا ہم اہل حدیثوں کے پاس ایمان کا ایک حصہ ہے. ہم اہل السنہ والجماعہ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، تمام صحابہ سے محبت کرتے ہیں، اور ہم علی رضی اللہ عنہ کی محبت میں ابو بکر رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ علی رضی اللہ عنہ بہت محبت کرتے تھے ابو بکر رضی اللہ عنہ سے، اور علی رضی اللہ عنہ خلیفہ مانے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو، اور علی رضی اللہ عنہ اپنے سے زیادہ افضل مانے ابو بکر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ کو. اللہ کے بندو، خطبہ جمعہ کی تیاری میں ایک کتاب بھی اٹھایا، نہج البلاغہ روافض کی کتاب ہے، پھیر رہا ہوں انگلی صفحات پر، بہت ساری باتیں قرآن حدیث سے ٹکرانے والی ہیں. علی رضی اللہ عنہ پر بھی جھوٹ لکھا ہوا ہے اس کتاب میں، علی رضی اللہ عنہ پر بھی بہتان لکھا ہوا ہے اس کتاب میں، پھر کبھی انشاءاللہ یہاں سے سناؤں گا وہ سب باتیں. تو سچی محبت اہل بیت سے ہم کرتے ہیں، کیونکہ اہل بیت کا جو کلمہ تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم اہل السنہ والجماعہ کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بتا سکتے کیا کوئی کہ اہل بیت نے ان کا کلمہ تبدیل کر لیے ہو؟ جو آج روافض پڑھ رہے کلمہ پانچ جز والا، بتا سکتے کوئی؟ نہیں بتا سکتے انشاءاللہ میری موت تک اور قیامت کی صبح تک کے اہل بیت نے اپنا کلمہ تبدیل کر لیا ہو، ہرگز نہیں. اہل بیت کا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اہل بیت اسی 30 پارے والے قرآن کو، 114 سورے والے قرآن کو مانتے تھے، اور اسی کے مطابق ایمان و عمل رکھے تھے. اہل بیت کبھی اللہ کے اور اللہ کے رسول کی مخالفت نہیں کرے. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین مخالفت نہیں کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اگر کسی صحابی سے کہیں اجتہادی سہو ہوا ہے تو اللہ انہیں اس اجتہاد پر ایک اجر دیں گے اس سہو کی وجہ سے، اور اگر کسی صحابی سے اجتہاد میں صحیح اجتہاد ہوا تو ان کو اجران یعنی دو اجر ملیں گے. اور یہی مسئلہ تمام مجتہدین کا ہے، صحابہ سے لے کر آج تک جتنے مجتہد گزرے ہوں. اللہ کے بندو، جماعت اہل حدیث کے مسلمانوں پر جھوٹ نہ باندھو، اللہ سے ڈر جاؤ. مدعا حرام ہے. حدیث سنیے، حدیث صحیح بخاری سے سنا رہا ہوں، صحیح بخاری سے سنا رہا ہوں، وحی ہے، وحی اللہ کی جانب سے وحی ہے قرآن اور حدیث. سنیے صحیح بخاری حدیث نمبر 4615 صحیح بخاری. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم مل کر جہاد کیا کرتے تھے اور ہمارے ساتھ ہماری بیویاں نہیں ہوتی تھیں. اس پر ہم نے عرض کیا کہ ہم اپنے کو خسی کیوں نہ کر لیں اللہ کے رسول، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس سے روک دیا، اور اس کے بعد ہمیں اس چیز کی اجازت دے دی کہ ہم کسی عورت سے ایک جوڑا کپڑے کے عوض میں نکاح کر سکتے ہیں. پھر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے یہ آیت کی تلاوت کی، یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم. یہ متع، یہ نکاح ہے، متع جائز تھا کچھ وقت کے لیے، پھر بعد میں یہ حرام ہو گیا. تشریح بھی میں شارحین حدیث نے جو تشریح کی وہی سناتا ہوں، اپنی مرضی سے میں حدیث کی شرح بھی نہیں کرتا ہوں، طالب علم ہوں جماعت حدیث کا. تشریح اس حدیث کی، شروع اسلام میں متع جائز تھا، اس کے بارے میں یہ آیت اتری، بعد میں متع قیامت تک کے لیے حرام ہو گیا. متع اس عارضی نکاح کو کہتے تھے جو وقت مقررہ تک کے لیے کسی مقرر چیز کے بدلے میں کیا جاتا تھا. اب متع قیامت تک بالکل حرام ہے، جس کی حرمت پر اہل سنت والجماعت کا پورا اتفاق ہے. یہ حدیث تو دلیل ہے کہ متع جو نکاح متع تھا وہ جائز تھا، صحیح بخاری میں دلیل موجود ہے. ٹھیک ہے، اب متع کے حرمت کی دلیل میں حدیث سے رسول سے بتا رہا ہوں، اور ابھی علی رضی اللہ عنہ سے بتا رہا ہوں، سن لو. علی رضی اللہ عنہ سے امام بخاری رحمہ اللہ باب باندھے ہیں اسی صحیح بخاری میں، باب نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن نکاح المتعۃ اخیرا. آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح متع سے منع کر دیا تھا، اس لیے اب متع حرام ہے. حدیث 5115
دلیل کیا ہے غور سے سنیے. ان علی قال لابن عباس, دونوں بھی اہل بیت میں ہیں, عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بھی اور علی رضی اللہ عنہ بھی دونوں اہل بیت میں ہیں, اور اہل بیت کی سچی محبت میں ہم اہل السنہ والجماعت الحدیث متا کو حرام مانتے ہیں. سنیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کو بیان کیے, علی رضی اللہ عنہ نے عباس رضی اللہ عنہ کو سنائے. ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المتعة وعن لحوم الحمر حمر الاهل اهليتي ومن زمن خيبر. حدیث کیا ہے غور سے سنیے, حدیث ہے علی رضی اللہ عنہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے بولے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متا اور پالتو گدھے کے گوشت جنگ خیبر کے زمانے میں منع فرما دیے تھے. 5119 بھی سنا دیتا ہوں. 5119 نمبر والے حدیث میں یہ الفاظ موجود ہے, امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ وَبَيَّنَهُ عَلِيٌّ عَنِ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهِ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ أَنَّهُ مَنْسُوخٌ. ناسخ اور منسوخ کا جو علم ہے, یعنی پہلے متاع جائز تھا, حرام ہو گیا تو اس کے لیے منسوخ بول رہے ہیں, تو ناسخ اس کا کیا ہے؟ ناسخ علی رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ حدیث رسول ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متع کو حرام بول دیے. کب کب حرام بولے؟ جب آیت نکاح نازل ہو گئی, آیت میراث نازل ہو گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متع والا نکاح کو حرام بول دی. یہ جو مختصر وقت کے کانٹریکٹ میرج جو ہوتی ہے اس کو متع کہتے ہیں, وہ حرام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہم اہل السنہ والجماعت حدیث کرتے ہیں, اہل بیت سے سچی محبت ہم اہل السنہ والجماعت حدیث کرتے ہیں, تمام صحابہ سے سچی محبت ہم اہل السنہ والجماعت اہل حدیث کرتے ہیں الحمدللہ. اور یہ قرآن اور یہ حدیث صحیح ہم پڑھ کے اس کے مطابق ہمارا ایمان عمل بنائے ہوئے ہیں الحمدللہ. رب نے جس چیز کو حلال کہا نبی کے ذریعے سے, رب نے جس چیز کو حرام کہا نبی کے ذریعے سے, یعنی وحی نبی پر نازل ہوتی ہے نا, تو ہم اس کو مانتے ہیں ویسے ہی جو وحی میں ہے, اور وحی کے خلاف جانے والے کفر کر رہے ہیں, کافر ہو جاتے ہیں. اللہ کے بندو, وحی نازل ہوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, وحی نازل ہوئی نبی سے پہلے نبیوں پر. وحی نبیوں پر نازل ہوتی ہے, رسولوں پر نازل ہوتی ہے. اللہ کے بندو, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں اگر ڈاکہ ڈال رہا ہے مرزا غلام احمد قادیانی یہ کہہ کر کہ اس کے پاس وحی آتی تھی اللہ کی اور وہ نبی ہے, تو اس کو کافر قرار دیے اہل السنہ والجماعت نے متفقہ طور پر, تو جو لوگ قادیانی کی طرح یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اماموں پر بھی وحی آتی ہے تو وہ مسلمان باقی رہیں گے؟ ہرگز نہیں, وہ بھی کافر ہو جائیں گے. یہی میرا آج کے خطبہ جمعہ کا جو مقصد تھا, یہی سبق دینا تھا. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں کی خاص حفاظت کرے, اللہ ہماری جان کی حفاظت کرے, اللہ ہمارے مال کی حفاظت کرے, اللہ ہمارے عزتوں کی حفاظت کرے, اللہ ہمارے مساجد کی حفاظت کرے, اللہ ہمارے مدارس کی حفاظت کرے, اللہ پورے دنیا میں اہل السنہ والجماعت کی حفاظت کرے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن اور صحیح حدیث پڑھنے کی توفیق دے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن اور صحیح حدیث رسول اللہ اور صحابہ اور اہل بیت اور ان کی پیروی کرنے والوں کی سمجھ کے مطابق سمجھنے کی توفیق دے, عمل بھی ہم کرنے والے بن جائیں اللہ آپ کی توفیق سے, تو صحابہ اور اہل بیت کے مطابق ہم عمل کرنے والے بنے یا اللہ. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم من ارادنا واراد للمسلمين سوءا فاشغله بنفسه. اللهم اهلك الظالمين بظلمهم. اللهم اهلك الظالمين بظلمهم. اللهم من ارادنا واراد بالمسلمين سوءا فاشغله بنفسه. اللهم اصلح احوال المسلمين في فلسطين. اللهم اصلح احوال المسلمين في الشام. اللهم اصلح احوال المسلمين في العراق. اللهم اصلح احوال المسلمين في اليمن. اللهم اصلح احوال المسلمين في باكستان. اللهم اصلح احوال المسلمين في الهند. اللهم اصلح احوال المسلمين في ميانمار. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا يا وهاب, اللهم البسنا لباس التقوى والزمنا كلمة التقوى وامتنا حين ترضى. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب.
الرحيم.